حرم کی خاک پر سر ہے بڑی سرکار میں پہنچے پہنچے بڑی سرکار میں پہنچے مقدر یاوری پر ہم آنے کے قابل تھے نمونہ ایک دکھانے کے نہ ہم آنے کے دکھانے کے مگر ان کا کرم ذرا مگر ان کا کرم ذرا نوازوں بندہ پرور ہے حضور نے اور خبر کیا ہے بھکاری کیسی کیسی نعمتیں پائیں خبر کیا گھر ہے اس کی بھی یہ اونچا گھر ہے اس کی بھی کہ انداز سے باہر ہے یہ اونچا گھر ہے اس کی بھی کہ انداز سے باہر ہے حضور کعبہ حاضر ہے اور تصدق ہو تصدق ہو رہے گے لاکھوں بندے گرد پھر کر طواف خانہ کعبہ طواف عجب دل چسپ منظر ہے طواف خانہ کعبہ عجب دل چسپ منظر ہے حضور کعبہ خدا کی شان یہ لب اور بوسا سنگ اسود کا خدا کی شان یہ لب
اسود کا ہمارا منہ اور اس قابل ہمارا منہ اور اس قابل عطا رب اکبر ہے حضور ہے کعبہ حاضر. جب بندہ گناہگار اپنے رب کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے ندامت کے ساتھ سر جھکائے ہوتا ہے, اپنے عیبوں کو دیکھتا ہے, تصور کرتا ہے اور وہ یہ غور کرتا ہے کہ میں کس طریقے سے اپنے رب کی بارگاہ میں حاضری دوں, لیکن اللہ کی رحمت پکار پکار کر کہتی ہے کہ آ جاؤ آ جاؤ اپنے رب کی بارگاہ میں. یہ وہ بارگاہ ہے کہ جہاں پر آنے والا کبھی محروم نہیں لوٹتا. فرماتے ہیں مولانا حسن خان کہ جو حیبت سے رکے مجرم جو حیبت سے رکے مجرم تو رحمت نے کہاں بڑھ کر, جو حیبت سے رکے مجرم تو رحمت چلے آؤ چلے آؤ چلے آؤ چلے آؤ آؤ چلے آؤ چلے آؤ یہ گھر رحمان کا گھر ہے چلے جس کا